أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. آج 15 رمضان امام حسن کی ولادت کا دن ہے، تو میں ان کی شان میں کچھ احادیث پیش کرنا چاہوں گا. اللہ مجھے اس کی توفیق عطا فرمائے، آمین. حسن بن علی رضی اللہ تعالی عنہما، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دختر حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے بڑے بیٹے اور امام حسین کے بڑے بھائی ہیں. اہل اسلام چاہے وہ شیعہ ہوں یا سنی، دونوں ہی ان کا بڑا ادب اور احترام کرتے ہیں. ہمارے شیعہ بھائی ان کو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد دوسرا امام مانتے ہیں، اور ہمارے سنی بھائی امام حسن کو پانچواں خلیفہ مانتے ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ و علیہ السلام سے مروی ہے، جب حسن پیدا ہوئے تو ان کا نام حمزہ رکھا، اور جب حسین پیدا ہوئے تو ان کا نام چچا کے نام پر جعفر رکھا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے بلایا اور فرمایا، مجھے حکم دیا گیا ہے کہ ان دونوں ناموں کو بدل دوں. حضرت علی نے فرمایا، اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں. تو ان دونوں کا نام حسن اور حسین رکھ دیا. بڑی پیاری حدیث سناتا ہوں جو بخاری اور مشکات المصابیح دونوں میں موجود ہے. ایک مرتبہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ وآلہ السلام عصر کی نماز پڑھ کر آئے، تو مولا علی علیہ السلام بھی ان کے ساتھ آئے. تو حضرت ابوبکر نے دیکھا کہ حضرت حسن بچوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں، تو انہوں نے ان کو اپنے کندھے پر اٹھا لیا اور فرمایا، میرے والد قربان ہوں، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مشابہت رکھتا ہے، علی سے نہیں. تو یہ بات سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ مسکرا پڑے. اللہ اکبر. حضرت فاطمہ جنت کی عورتوں کی سردار ہیں، اور حسن و حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں. اور ابن ماجہ کی روایت میں ہے کہ ان کے والد علی ان سے بھی افضل ہیں. اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حسن اور حسین دنیا میں میرے دو پھول ہیں. یہ حدیث آپ کو صحیح بخاری میں مل جائے گی، مشکات المصابیح میں مل جائے گی، ترمذی میں مل جائے گی، مسند احمد میں مل جائے گی، اور السلسلہ الصحیحہ میں مل جائے گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے حسن اور حسین سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی. یہ حدیث آپ کو ابن ماجہ، السلسلہ الصحیحہ اور مسند احمد میں مل جائے گی. روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ سے محبت کرو کیونکہ وہ تمہیں اپنی نعمتیں کھلاتا ہے، اور اللہ کی خاطر مجھ سے محبت کرو، اور میرے گھر والوں سے میری خاطر محبت کرو. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ حسن سینے سے سر تک اور حسین سینے سے نیچے تک سب سے زیادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مشابہت رکھتے تھے.